السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کا دروش آئیے مل کے اپنے کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام پڑھیں, اپنے دن کی ابتدا اسی درود و سلام کے ساتھ کریں تاکہ اس دن کی برکتیں اور فضیلتیں ہمیں حاصل ہو سکیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وهب لنا قلبا شكورا وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد واجعل سعينا مشكورا وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد ولقنا نظرة وسرورا وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وألق علينا منك محبة ونورا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.